بسم الله الرحمن الرحيم. کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے ان کے دربار سے ہو کر. یا اللہ یہ منظر دیکھ رہا ہے آپ, یہ گواہی دیتا ہے کہ ہمارا اللہ بھی ایک ہے, ہمارا نبی بھی ایک ہے, ہمارا دین بھی اسلام ہے, ہمارا آئین بھی اسلام ہے, ہم سارا مسلمان ہے. ان کے الطاف کرم بڑھ کر خریدیں. چکوال کو نہیں, دنیا کو فتح کر کے دکھاؤں گے انشاءاللہ. ان کا جلوہ تو ہے موجود یہاں بھی, لیکن کوئی لے کر تو نظر دیکھنے والی آئے. یا اللہ یہ سب مخلصین ہے, یا اللہ یہ صادق مسلمان ہے. میں ان کو نوید سناتا ہوں, تیرا رحمت ان کا شامل حال ہے. یا اللہ میں گواہی دیتا ہوں اس کی شہادت پر, تو اس کو معاف کر دو, اپنے حبیب کا شفاعت نصیب فرما دو, نیک اور صالحین کا صف میں جگہ عطا فرما دو. کوئی منصور کوئی بن کے غزالی.